हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू लर्न विद हसन। आज की वीडियो में हम वर्डप्रेस बिगिनर कोर्स की अगली पार्ट करने जा रहे हैं। इन टुडेज वीडियो वी आर गोइंग टू डू टूल्स, और टूल्स के अंदर हमारे पास है साइट हेल्थ। तो साइट हेल्थ के अंदर हमारे पास कौन कौन सी फीचर्स अवेलेबल है, कौन कौन से ऑप्शंस अवेलेबल है, और ये हम किस पर्पस के लिए यूज़ करते हैं। सो लेट्स स्विच टू द कंप्यूटर एंड स्टार्ट आवर वर्क। सो एज यू कैन सी ऑन द स्क्रीन, साइट हेल्थ के सेक्शन में मैं ऑलरेडी आ चुका हूँ। यहाँ से टूल्स के अंदर आपने सेलेक्ट करनी है साइट हेल्थ। देन साइट हेल्थ के अंदर आपको यहाँ पे स्टेटस मिल जाता है कि आपकी साइट की हेल्थ गुड है या बैड है या पुअर है एंड सो ऑन। ठीक है, द फर्स्ट स्टेप इज स्टेटस एंड द सेकंड वन इज इन्फो। स्टेटस के अंदर आपकी वेबसाइट की जो स्टेटस है वो आपको मिल जाती है। देन इंफॉर्मेशन, आपकी वेबसाइट की इंफॉर्मेशन अकॉर्डिंग टू सिक्योरिटी, अकॉर्डिंग टू परफॉर्मेंस, अकॉर्डिंग टू सर्वर, वो तमाम चीज़ें आपको यहाँ पे इन्फो सेक्शन में मिल जाती है। ठीक है, इसके अंदर हमारे पास और भी चीज़ें आ जाती है। सो लेट्स टॉक अबाउट दैट अ बिट लेटर। तो सबसे पहले हम स्टेटस के बारे में बात करेंगे कि स्टेटस के अंदर कौन कौन सी चीज़ें अवेलेबल हैं। सो द फर्स्ट वन इज साइट हेल्थ स्टेटस। साइट हेल्थ स्टेटस के अंदर हमें क्या मिलता है, चिक साइट हेल्थ स्टेटस चिक। ये चेक करता है एंड शो इंफॉर्मेशन अबाउट योर वर्डप्रेस कॉन्फ़िगरेशन एंड आइटम दैट में नीड योर अटेंशन। यूज़र की तरफ से जिस चीज़ को अटेंशन रिक्वायर्ड है बाय डिफ़ॉल्ट वर्डप्रेस वो नहीं कर सकती, आपकी तरफ से उसके लिए अटेंशन रिक्वायर्ड होती है। सो यहाँ पे वो चीज़ें दी गई होती हैं। ठीक है, 5 रिकमेंडेड इम्प्रूवमेंट्स यहाँ पे रिक्वायर्ड है ताकि हमारी वर्डप्रेस की जो परफॉर्मेंस है वो अच्छी हो जाए, उसकी सिक्योरिटी अच्छी हो जाए। फॉर द मोमेंट हमारे पास ये जो फर्स्ट आ रही है, यू शुड इम्प्रूव इनएक्टिव, यू शुड रिमूव इनएक्टिव प्लगइन्स। कि इनएक्टिव प्लगइन आपके इंस्टॉलेशन के अंदर है, आपने वो रिमूव करनी है। क्योंकि हमारे पास अगर ऐसे प्लगइन्स अवेलेबल है जो हम यूज़ नहीं करते, इनएक्टिव फॉर्म में है, देन शायद उसमें सिक्योरिटी वल्नरेबिलिटी हो, देन उसके थ्रू आपकी वेबसाइट को डैमेज पहुंच सकता है या आपकी वेबसाइट हैक हो सकती है ड्यू टू दैट सिक्योरिटी वल्नरेबिलिटी। अगर प्लगइन के अंदर सिक्योरिटी वल्नरेबिलिटी है एंड आप उसे यूज़ नहीं कर रहे हो, देन इट इज़ बेस्ट या इट इज़ गुड टू रिमूव दैट प्लगइन। ठीक है, ये इसकी आपकी परफॉर्मेंस भी अच्छी हो जाती है और सिक्योरिटी भी अच्छी रहती है अगर आप एक प्लगइन यूज़ नहीं कर रहे हो और वो वैसी की वैसी पड़ी है। इसीलिए यहाँ पे वर्डप्रेस रिकमेंड कर रहा है कि 2 इनएक्टिव प्लगइन है आपके इंस्टॉलेशन के अंदर, आप उसे रिमूव कर दें। ठीक है, सो फॉर बेस्ट प्रैक्टिसेस मुझे वो प्लगइन रिमूव करने चाहिए। द नेक्स्ट वन इज परफॉर्मेंस। परफॉर्मेंस के अंदर वी हैव वन और मोर रिकमेंडेड मॉड्यूल आर मिसिंग। हमारे सर्वर के अंदर जो PHP इंस्टॉल होती है उसके अंदर वी हैव डिफरेंट टाइप ऑफ मॉड्यूल्स या एक्सटेंशन हम उसे कह सकते हैं। ठीक है, अगर मैं यहाँ पे क्लिक कर दूँ वैम की आइकन के ऊपर, देन PHP के अंदर चला जाऊँ, देन वी हैव PHP एक्सटेंशन। तो ये तमाम PHP की एक्सटेंशंस अवेलेबल है इन माय इंस्टॉलेशन। ठीक है, जिसके सामने चेक मार्क है वो तमाम इनेबल है एंड दे आर वर्किंग राइट नाउ। सो यहाँ पे वर्डप्रेस रिकमेंड कर रहा है कि आपके पास एक मिसिंग मॉड्यूल है जिसकी नेम है इमेजिक, और आपने वर्डप्रेस के अंदर आपने अपने सर्वर की PHP एक्सटेंशन के अंदर वो ऐड करनी है ताकि आपकी वेबसाइट की परफॉर्मेंस इंप्रूव हो सके। ठीक है, तो वर्डप्रेस हमें ये रिकमेंड कर रहा है द नेक्स्ट स्टेप इज टू इंस्टॉल दैट मॉड्यूल या टू इंस्टॉल दैट स्पेसिफिक एक्सटेंशन, और वो वर्डप्रेस की जो इमेजेस है उसमें हमारे लिए मदद करेगी और हमारी वेबसाइट की जो परफॉर्मेंस है इट विल इम्प्रूव। The next one is your website does not use HTTPS. So HTTPS की abbreviation है Hypertext Secure Hypertext Transfer Protocol। यहाँ पे हमारे ब्राउज़र के अंदर एक पैडलॉक आ जाती है, एक लॉक आ जाती है, जिसके थ्रू हमें पता चलता है कि ये वेबसाइट सिक्योर है या नहीं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं अपनी वेबसाइट के अंदर चला गया hasangul.com, यहाँ पे एक लॉक आ रही है। अगर हम URL को देख ले सो ये HTTPS है। ठीक है, यहाँ पे इसका मतलब ये है कि आपकी वेबसाइट सिक्योर है, तमाम इंफॉर्मेशन एन्क्रिप्टेड फॉर्म में यूज़र से ली जाती है, या आपकी जो सर्वर है इट इज़ सिक्योर एंड वेबसाइट इज़ सर्विंग सिक्योरली।
ٹھیک ہے، لیکن لوکل ہوسٹ کے اندر ہمارے پاس یہ ایچ ٹی ٹی پی ایس اویلیبل نہیں ہوتی بائی ڈیفالٹ، سو ہم اس کو اوائڈ نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے، فار دا مومنٹ. سو اسی لیے یہ نوٹیفیکیشن ہے کہ سیکیورٹی کے اندر یو ڈونٹ ہیو این ایچ ٹی ٹی پی ایس کنیکشن فار دس اسپیسیفک ویب سائٹ. اچھا، دین نیکسٹ ون از پیج کیچ از ناٹ ڈیٹیکٹڈ بٹ دا سرور رسپانس ٹائم از اوکے. ٹھیک ہے، ہمارے پاس یہ ڈفرینٹ سرور کے اندر یہ ڈفرینٹ کیچز اویلیبل ہوتی ہے جس کو ہم امپلیمنٹ کر سکتے ہیں فار اور ویب سائٹ، تاکہ اس سے ہماری ویب سائٹ کی پرفارمنس امپروو ہو سکے. دین ورڈپریس ریکمینڈ کر رہا ہے کہ آپ ان کیچز کو انیبل کر دیں تاکہ آپ کی ویب سائٹ کی پرفارمنس انکریز ہو جائے. سو یہ تھی سائٹ ہیلتھ، اور سائٹ ہیلتھ کے اندر جو ریکمنڈیشن یا امپرومنٹ ہماری ویب سائٹ کے لیے ریکوائرڈ تھی وہ ورڈپریس نے بائی ڈیفالٹ ریکمینڈ کی ہے. اینڈ ہم یہ ریکمنڈیشن یا امپرومنٹ کو اگر فلفل کریں گے، اس سے ہماری ویب سائٹ کی سیکیورٹی اور پرفارمنس دونوں بڑھ جائیں گے. اچھا، لیٹس سوئچ ٹو اندر ٹیب، اندر ون از انفو. سو انفو کے اندر ہمارے پاس کون کون سی چیزیں اویلیبل ہوتی ہیں. سو جتنی بھی انفارمیشن آپ کی ورڈپریس کے بارے میں ہوں، آپ کی جو انسٹالیشن ہے اس کی سرور کے بارے میں ہوں، یا جو پلگنز وغیرہ ہے اس کے بارے میں، یا تیمز وغیرہ، وہ ان تمام کی انفارمیشن ہم یا انفو ٹیب سے لے سکتے ہیں. فار دا مومنٹ اگر میں میکسیمائز کر دوں ورڈپریس کو، سو یہاں پہ بہت ساری انفارمیشن دی گئی ہے کہ کون سا ورژن ہے، کون سی لینگویج یوز ہو رہی ہے، ٹائم زون کون سی ہے، یو آر ایل اس ویب سائٹ کی کون سی ہے، اینڈ سو آن. یہاں پہ اگر میں ڈائریکٹریز اینڈ سائز کو ایکسپینڈ کر دوں، سو کون سی ڈائریکٹری یوز ہو رہی ہے، اس کی سائز کتنی ہے، اپلوڈ ڈائریکٹری سائز اس کی کتنی ہے، تھیم ڈائریکٹری سائز کتنی ہے، اینڈ سو آن. دین اس کے علاوہ ہمارے پاس ایکٹیو تھیم آپ کی ورڈپریس کی رائٹ ناؤ ہم یوز کر رہے ہیں 2022، ٹھیک ہے، اور اس کی ورژن ہے 1.4، تو یہ انفارمیشن بھی اویلیبل ہے. دین وی ہیو انیکٹیو تھیمس. تو انیکٹیو تھیمس کی جو انفارمیشن ہے وہ بھی یہاں پہ اویلیبل ہے کہ یہ ہمارے پاس 2020، 2021 اینڈ 23 یہ انیکٹیو تھیمس ہے. اینڈ ورڈپریس ریکمینڈ کرتا ہے کہ آپ اپنی انسٹالیشن کے اندر صرف دو ہی تھیم رکھتے، ایک وہ جو ایکٹیو ہو، اور دوسری وہ جو اگر آپ کی ایکٹیو تھیم میں کوئی ایشو آ جائے فار دا بیک اپ پرپز آپ اسے ایکٹیو کر سکیں. سو یہ دو تھیم ورڈپریس ریکمینڈ کرتا ہے. اینڈ اس کے علاوہ جتنی بھی تھیم ہو آپ نے اسے ریموو کرنی ہے، یا جتنی بھی پلگنس ہو جو ان ایکٹیو فارم میں ہوں آپ نے اسے ریموو کرنی ہے تاکہ آپ کی انسٹالیشن کلین رہے، آپ کی انسٹالیشن کی سیکیورٹی اچھی رہی اور آپ کی ویب سائٹ کی پرفارمنس اچھی رہی. سو دیز آر آل انفارمیشن. یہاں پہ میں سرور کے بارے میں کچھ بات کروں گا. رائٹ ناؤ ہم یوز کر رہی ہے اپاچے فار دس انسٹالیشن، اور اس کے اندر ہماری پی ایچ پی کی جو ورژن ہے دیٹ از 7.4.26. ٹھیک ہے، آپ اگر ویم کے اندر آ جائے یو ہیو کیپیبلٹی ٹو چینج دا ورژن. ٹھیک ہے، یہاں پہ بھی ہے 7.4.26 ورژن کے اندر میں چلا جاؤں 8.1.0 بھی میں چوز کر سکتا ہوں، اور یہ اولڈر پی ایچ پی ورژن بھی میں چوز کر سکتا ہوں. ٹھیک ہے، دین ہماری جو انسٹالیشن ہے وہ وہی اسپیسیفک ورژن یوز کریں گے. دین وی ہیو ادر تھنگس کہ ہمارے پاس ٹائم لمٹ کتنی ہے اگر ایک اسکرپٹ ایگزیکیوٹ ہو جائے. سو 300 سیکنڈ، 300 ملی سیکنڈ آئی تھنک، یا سیکنڈ ہے اسی فارم میں. اچھا، دین وی ہیو پی ایچ پی میموری لمٹ. ہماری ویب سرور اس ویب سائٹ کے لیے کتنی میموری پرووائڈ کر سکتی ہے؟ تو 512 میگا بائٹس کی جو میموری ہے اٹ از پرووائڈیڈ. اور بعض اوقات ہمیں اس کو انکریز کرنا پڑتا ہے جب ہم تھیم کی ڈیمو کانٹینٹس کو امپورٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، سو ہم اس کو انکریز کر سکتے ہیں فرام php.ini فائل. ٹھیک ہے، آپ کو وہ ویمپ یا زیمپ کی انسٹالیشن کے اندر مل جاتی ہے، اور ہوسٹنگ کے اندر بھی سی پینل یا اور جو پینلز ہے اس کے اندر بھی آپ کو اس کی سیٹنگز مل جاتی ہیں. دین وی ہیو ڈیٹا بیس. ڈیٹا بیس کے بارے میں انفارمیشن ہے. فار دا مومنٹ ہم مائی سیکویل یوز کر رہی ہے، اور اس کی مائی سیکویل آئی ورژن ایکسٹینشن ہم یوز کر رہی ہے. دین وی ہیو ورڈپریس کانسٹنٹ، اور یہ ورڈپریس کنفیگریشن فائل wp-config.php کے اندر یہ کنفیگریشن ہم ڈیفائن کر سکتے ہیں. اور فائل سسٹم پرمیشن یہ رائٹیبل ہے کہ نہیں ہے یہ ڈائریکٹری آپ کے سرور کے اندر، تو وہ تمام چیزیں آپ کو یہاں پہ مل جاتی ہے انکلوڈنگ انسٹالیشن آف یور ورڈپریس
آپ کے سرور کے بارے میں انفارمیشن، آپ کی سرور کے اندر جو پی ایچ پی ایکسٹینشن ہے، جو ڈائریکٹریز یوز ہو رہی ہے، مائی سیکوئل کی جو ورژن ہے اور آپ کی ورڈ پریس کی جو ورژن ہے، along with that اس کے اندر کون کون سی تھیمز پلگنز وغیرہ انسٹال ہے، ان کی ورژن اور وہ تمام انفارمیشن آپ کو سائٹ ہیلتھ کے اندر انفو سیکشن میں مل جاتی ہیں۔ سو گائز دیٹس اٹ فار دس ویڈیو۔ آئی ہوپ آپ نے سائٹ ہیلتھ کے بارے میں لرن کی ہوگی کہ کس طرح ہم اپنی ویب سائٹ کی سائٹ ہیلتھ چیک کر سکتے ہیں اور اس کو ہم کس طرح امپروو کر سکتے ہیں with the help of security recommendation and improvements۔ تو چلیے ملتے ہیں اگلی پارٹ میں۔ See you in the next video and don't forget to subscribe to my channel۔ یا اگر آپ اس ویڈیو کو فیس بک کے اوپر دیکھ رہے ہیں then follow my page۔ See you in the next video۔ اللہ حافظ۔